बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अली अबरार और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कराची। नाज़रीन इकराम, हमने जब ये प्रोग्राम का आगाज़ किया था तो इस सोच के साथ किया था कि हम कराची के मसाइल से आवाम को बाखबर रखेंगे और हमें बाखबर रहना भी है। हम क्या करते हैं, हमारे साथ क्या होता है, ये हुक्मरान हमारे साथ क्या करते हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे क्या हमारे साथ करते हैं, हम इन तमाम बातों से बाखबर रहना है। और हम बाखबर कैसे रहेंगे, इसीलिए हमने K21 न्यूज़ के इस प्लेटफॉर्म से इस प्रोग्राम का इनेकाद किया कि बाखबर कराची। हमें बहुत सी टेलीफोन कॉल मौसूल होती हैं, बहुत से मसाइल हमें आप बताते हैं जिनको हम वक्फ़े वक्फ़े से जाते हैं, उनकी बाकायदा तस्दीक करते हैं। तस्दीक करने के बाद हम उस पर एक्शन लेते हैं, क्योंकि हम सिर्फ़ आवाज़ बुलंद कर सकते हैं। इस मामलात को देखना और इन तमाम सूरत हाल को देखना ये कानून का और कानून नाफिज करने वाले इदारों का काम है। हम अपनी कोशिश को करते रहेंगे और करते हैं। हमारे टेलीविज़न स्क्रीन पर आप नंबर देख रहे होंगे, आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। अपनी राय दीजिए, हमें बताइए कि हमें किन किन मामलात पे गुफ्तगू करनी चाहिए, कौन कौन से कराची शहर में मसाइल हैं, किसी भी हवाले से मसाइल क्यों ना हो, हमने उनको उजागर करना है। चाहे वो बिजली का हो, चाहे वो पानी का हो, सीवरेज का हो, और बहुत से मसाइल हैं कि यानी कि कब्ज़ा माफिया हैं और पता नहीं कौन कौन से मसाइल कराची में आवाम जिनको देखती है लेकिन उनको इंसाफ मुहैया नहीं हो पाता, कोई कर ही नहीं पाता। उनको देखते तो हम लोग हैं कि ये मसला ऐसे है, लेकिन हम देखकर भी अनदेखा कर देते हैं। यही वजह है नाज़रीन इकराम कि हम आज तक पीछे हैं। अगर हम हक़ के लिए आवाज़ को बुलंद करेंगे, अपने मसाइल को हल करने की ख़ुद ही कोशिश करेंगे, अगर आपके साथ ज़्यादती होती है, उस ज़्यादती का जवाब आप मोहब्बत से दें या उन इदारों के पास जाइए कि जो आप की हक़ में, आपकी फ़ेवर में सारे काम कर सकते हैं। नाज़रीन किराम, हमने इन तमाम माहौलियात को आज शामिल गुफ्तगू करना है। आज हम सारे मसाइल को देखेंगे। पानी का मसाइल, बिजली के मसाइल हैं और कचरे के मसाइल हैं, और भी बहुत सी बातें हैं नाज़रीन किराम जो हमने आज करनी है। और आज हम लेंगे आपकी लाइव कॉल्स। हमें कॉल्स करके हमें बताइए नाज़रीन किराम कि जो प्रोग्राम है बाखबर कराची, हमें और कौन कौन सी बातों को देखना है, मद्देनज़र रखना है। हमें अपने मसाइल से आगाह करिए, हमें बताइए कि किस मसले पे बात हम करें और आपके पास ऐसे कौन से मसाइल हैं जो हल हो नहीं सकते या हल हो नहीं पा रहे। किसी भी हवाले से आप हमें कॉल्स करें, हमें बताइए। हम उन मसाइल को आवाम आपके सामने रखेंगे और कोशिश करेंगे कि उन इदारों से बात की जाए कि जो मसाइल हल कर सकते हैं आपके। जब हमारी बात उन तक जाएगी तो नाज़रीन किराम, कोशिश तो K21 न्यूज़ ने की है कि हम उन मसाइल को दूर कर सकें। बाकी जो परवरदिगार की मर्ज़ी, क्योंकि नाज़रीन किराम हम इस कदर अपनाहियत में और अपने ही अंदर गुम हो चुके हैं कि हम कुछ करना भी चाहें लेकिन हम नहीं कर पाते। हम मसाइल को देखते हैं, सामने किसी दोस्त का अगर कोई मसला होता है, हम उसको देखते तो हैं लेकिन हम उसे हल करने की कोशिश नहीं कर पाते। हम डरते हैं कि अगर हम इस मसले में जाएंगे तो खुदा न ख्वास्ता हम किसी मसले में ना आ जाएं। तो नाज़रीन इकराम, बाखबर कराची का ये जो प्लेटफॉर्म है, आप हमें कॉल करके या हमारा व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पर है, हमें वीडियो भेज सकते हैं या उस टेलीफोन नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। हमारा स्टूडियो का नंबर आपके सामने है। हमें लाइव कॉल करके आप बता सकते हैं कि आपके इर्द गिर्द कोई मसला है, कोई परेशानी है, तो आप हमें बताइए। हम आपके मसले को उजागर करेंगे, उन तमाम
باتوں کو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور اگر آپ اپنا نام ہمیں نہیں بھی بتانا چاہتے تو ہم آپ کا نام نہیں بتائیں گے اور اس مسئلے کو دیکھیں گے، باقاعدہ اس کے انویسٹیگیشن کریں گے، اس کے بارے میں جانیں گے، معلومات کریں گے کہ جس سے ہمارے چینل کو یا آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ ناظرین کرام، آج کل کا جو ماحول ہے وہ اس قدر پیچیدہ ہو چکا ہے، اس قدر عوام پریشان ہے۔ عوام تو ہے ہی، لیکن موبائل فونز جو ہیں، انہوں نے موبائل فون تو ہم نے بنایا تھا ایک سہولت کے تحت، لیکن اس موبائل فونز پر جو آج کل ہو رہا ہے، بلیک میلنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ ناظرین کرام، ہم ایک دوسرے کی ویڈیوز وائرل کر دیتے ہیں، تصاویر وائرل کر دیتے ہیں، لیکن ہم نہیں جانتے کہ ہم کسی پہ ٹرسٹ کر کے، کسی پہ بھروسہ کر کے ہم اپنی پرسنل لائف اس سے ڈسکس کرتے ہیں، اپنی پرسنل تصاویر ان کو دے دیتے ہیں، لیکن ہمیں نہیں پتہ ہوتا ناظرین کرام کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ ہمیں مشکل کی طرف لے کے جاتا ہے۔ ہم اس کو سمجھ نہیں پاتے کہ جو سامنے والا ہے کیا وہ ہماری اس پرائیویسی کو کسی اور تک پہنچا سکتا ہے۔ ناظرین کرام، یہی ہوتا ہے کہ ہم کسی پہ بھروسہ کر لیتے ہیں، ہم اتنا بھروسہ کر لیتے ہیں کہ ہم اپنی پرسنل لائف جو ہوتی ہے ہم اس سے ڈسکس کر لیتے ہیں، لیکن جب ہم اپنی پرسنل باتیں، اپنے پرسنل ایشوز جب اپنے دوست کو یا اپنے کسی جاننے والے کو آگاہ کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہے، تو وہ کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں ناظرین کرام جو آپ کو بظاہراً تو بتاتے ہیں کہ ہم آپ کے اپنے ہیں، لیکن وہ ہمارے اپنے نہیں ہوتے، ہمیں مشکلات کی طرف ڈھکیلتے رہتے ہیں، لیکن ہم سمجھ ہی نہیں پاتے۔ ناظرین کرام، آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ انہی باتوں پر ہے کہ ہم بھروسہ کریں، لیکن اپنے بھروسے کو اس طرح سے سامنے والے کے سامنے پیش کریں کہ وہ ہمیں بلیک میل نہ کر سکے، ہماری ان گفتگو کو، ہماری ان تصاویر کو مس یوز نہ کریں، اور اگر وہ مس یوز کر بھی دیتا ہے، اگر وہ آپ کو بلیک میل کر بھی دیتا ہے، اگر وہ آپ کو ڈراتا ہے، دھمکاتا ہے، تو آپ اس کے اگینسٹ کیا کریں؟ آپ اس کو کیسے فیس کریں؟ یا آپ ڈریں اس سے، یا آپ بلیک میل ہوں؟ ایسا نہیں ہے ناظرین کرام، اب وہ دور نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، اگر کوئی آپ کو بلیک میل کرتا ہے، تو ادارے ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، سائبر کرائم کے ادارے ہیں، FIA کے ادارے ہیں، جو آپ کی فیور کرتے ہیں، جو آپ کی پریشانیوں کو سنتے ہیں۔ لیکن ہم ناظرین کرام خودکشی کرنے پہ مجبور اس لیے ہو جاتے ہیں کہ ہم عزت سے ڈرتے ہیں، لیکن ہم وہ قدم تو اٹھا لیتے ہیں، لیکن اس قدم اٹھانے کے بعد ہم ڈرتے ہیں کہ گویا کہ ہم نے جو کام کیا ہے، اگر وہ اس نے کسی اور کے سامنے شیئر کر دیا، اگر سوشل میڈیا پہ وائرل کر دیا، تو ہمارے ماں باپ کی عزت خراب ہو سکتی ہے، ہماری عزت خراب ہو سکتی ہے، ہماری بہنیں زیادہ ان مشکلات کا سامنا کرتی ہیں کہ وہ دوست، محبت یا بھائی یا کزنس یا کسی بھی ایسے انسان پہ بھروسہ کر لیتی ہیں کہ جو ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچاتا ہے، بلیک میلنگ کرتا ہے۔ ناظرین کرام، آج ہم نے اسی موضوع پہ بات کرنی ہے۔ ہمیں لائیو کالز کیجئے، ہمارے نمبر ٹیلی ویژن اسکرین پر ہیں، ہمیں بتائیے کہ ہمیں ان تمام مشکلوں سے کیسے چھٹکارا حاصل کرنا ہے۔ کیا کسی پہ بھروسہ کرنا غلط ہے؟ اگر ہم کسی پہ بھروسہ کرتے ہیں، وہ ہمارے بھروسے کو ٹھیس پہنچا دیتا ہے، گویا کیا یہ اچھی بات ہے یا بری بات ہے؟ اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجئے، ہمیں کالز کیجئے، ہمیں بتائیے، کیونکہ ہم آج آپ کے سامنے ہیں ناظرین کرام، آج ہم آپ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں، ہم عوام کی رائے جاننا چاہتے ہیں کہ K21 نیوز نے یہ جو پلیٹ فارم مہیا کیا ہے، باخبر کراچی۔ ناظرین کرام، یہ باخبر ہمیں رہنا ہے، ہمیں اپنی اولاد سے بھی باخبر رہنا ہے، ہمیں اپنے رشتہ دار، اپنے دوست احباب سے بھی باخبر رہنا ہے۔ کیا آپ کا دوست کوئی پریشان تو نہیں؟ کیا وہ کسی کی بلیک میلنگ کا شکار تو نہیں ہو رہا؟ کیا ہماری بہنیں، ہمارے بیٹے، ہمارے کزن، ہمارے آس پڑوس کے دوست اندر ہی اندر گھٹ تو نہیں رہے؟ کسی پریشانی کا شکار تو نہیں ہے؟ ناظرین کرام، آج ہم نے اسی موضوع پہ بات کرنی ہے، اور یقیناً آپ کی کالز اور ہمارے جو مہمان ہوں گے آج اس بات پہ روشنی ڈالیں گے، کیونکہ ناظرین کرام، میں نے ایسے بہت سے کیسز دیکھے بھی ہیں، کئی لوگوں نے خودکشیاں کی ہیں، یونیورسٹیز کے لوگ ہیں، اسکولز کے لوگ ہیں، جو کمپنی میں جاب کرتے ہیں، ان کے ایشوز ہیں،
ہم نے ان تمام ایشوز کو آج ڈسکس کرنا ہے اور آپ نے بے فکر ہو کے ہمیں اپنی پریشانی سے آگاہ کرنا ہے. ہم کر تو کچھ نہیں سکتے لیکن آپ کے مسائل سن سکتے ہیں, ان ایشوز کو ان اداروں تک پہنچا سکتے ہیں کہ جو آپ خودکشی کرتے ہیں ہم اس خودکشی سے آپ کو بچا سکیں. یہی ہمارا مقصد ہے اور اسی پلیٹ فارم سے آج ہم نے اسی گفتگو کو لے کے چلنا ہے. ہمیں کالز کر سکتے ہیں آپ ناظرین کرام, لیکن اس وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. ہم جب واپس آئیں گے اس گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے اور آپ کے ٹیلی فونز کالز اور جو آپ ہمیں بتائیں گے ہم آپ کے ان مسائل کو اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے. ناظرین کرام, ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.